بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد صلی على رسول الکریم رمضان دو ہزار انیس آج انشاءاللہ میں تیسرے پارے کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کروں گا تیسرے پارے کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے درجات کو بیان کیا تِلْكَ رسول فَضَّلْنَا اللہ آباد الہ کیونکہ اس سے پہلے جو دوسرے پارے کا اختتام ہوا تھا اس میں دعوت علیہ السلام والسلام کی فضیلت کو بیان کیا گیا تھا جنہوں نے جالوت کو قتل کیا تو اللہ نے فرمایا کہ انبیاء ہیں جن میں ہم نے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے ورفع بعضہم درجات اور بعض کو تو بہت زیادہ ہم نے فضیلت دی ہے تمام مفسرین کہتے ہیں اس سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں اسی پارے میں قرآن مجید کی ایک بہت اہم ترین آیت جس کو آیت القرسی کہا جاتا ہے وہ بھی ہے یہ وہ آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا نام اور اللہ کی طرف جو ضمیریں ہیں جو اس کو پروناؤن کہتے ہیں وہ سب سے زیادہ استعمال ہوئی ہیں ایک ہی آیت میں اللہ, الہ اللہ لا خب و ولا نوم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ یا آیت الکرسی جو رات کو پڑھ کے سوئے گا تو شیطان اس کے قریب نہیں آئے گا اسی پارے میں اللہ نے ایک حکم بیان کیا لا کا فی الدین دین میں زبردستی نہیں ہے کیونکہ ہم نے حق اور باطل کو بالکل واضح کر دیا ہے لہذا جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر کا راستہ اختیار کرے لیکن آخرت میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کے لیے سخت عذاب رکھا ہوا ہے اس میں ابراہیم علیہ السلام کو کا ایک واقعہ بھی ہے کہ ایک بادشاہ سے آپ کا مناظرہ ہوا بادشاہ نے کہا کہ میں بھی مردوں کو زندہ کر سکتا ہوں تو بادشاہ نے ایک شخص جس کے پھانسی کا فیصلہ ہو چکا تھا اسے قتل اس کو رہا کرنے کا حکم دیا اور جس کی رہائی کا فیصلہ تھا اس کو قتل کر دیا تو بادشاہ نے کہا دیکھو زندگی موت تو میرے ہاتھ میں ہے ابراہیم علیہ السلام نے کہا ٹھیک ہے ان اللہ یاتی بشم سی مل مشرق فوطی بھی ہے اللہ سورج مشرق سے نکالتا ہے تو مغرب سے نکال کے دکھا دے تو وہ بھی خاموش ہو گیا اسی میں اللہ تعالیٰ نے بہت اہتمام سے حکم دیا ہے اپنی راہ میں مال خرچ کرنے کا بلکہ اس سے پہلے ایک ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ بھی سنایا ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تم مردوں کو کیسے زندہ کرے گا تو اللہ نے چار پرندوں کا حکم دیا ابراہیم علیہ السلام کو کہ ان کا گوشت کاٹ کے مکس کر کے پہاڑ پہ چاروں طرف رکھ دیں چار پہاڑوں پہ اور پھر جس جس پرندے کو نام لے کے پکاریں گے وہ آپ کی طرف آتا چلا جائے گا تو سارے پرندے جڑ گئے اور وہ دوبارہ سے پرندے بن کے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا اللہ م... یعنی اللہ نے کہا کہ اللہ عزیز اے ابراہیم یقین کر لے کہ اللہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے اپنی راہ میں خرچ کرنے کا بہت تاکید سے حکم دیا مصل اللہ فکور اموالفی سبیر اللہ جو لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں ان کی مثال گندم کے دانے کی طرح ایک دانے سے سات سات سو دانے نکلتے ہیں تو آپ اگر خیر کے کاموں میں خرچ کریں گے وہ خیر آگے ملٹی پلائی ہوتی چلی جائے گی تو آپ کو اس کا ثواب ملتا چلا جائے گا اور یہ بھی حکم دیا گیا کہ جب فقراء اور غریبوں پہ خرچ کرو تو احسان نہ لایا کرو بار بار انہیں تانے مت دیا کرو کہ ہم نے تم پہ خرچ کیا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ بھی حکم دیا جس کو عشر کہا جاتا ہے کہ جو زمین کی پیداوار ہے اس میں بھی اللہ کا حصہ نکالا جائے یعنی زمین کی پیداوار میں بھی غریبوں کا حق ہے جس کو عشر کہا جاتا ہے جو الحمدللہ مسلمان دیتے ہیں اور یہ بھی بتایا کہ زکاة کن لوگوں کا حق ہے لالفقار اللہفی سبیر اللہ لاستی نگر منفل ارد یا من امینف بہت سے لوگ ایسے سفید پوش ہیں کہ وہ ان کے پاس روٹی نہیں ہے غریب ہیں مسکین ہیں مگر وہ لوگوں سے لوگوں سے اپنی حاجت کہتے نہیں ہیں تو سب سے پہلے یہ لوگ ہیں جو ہمارے صدقہ و خیرات کے مستحق ہیں اور پھر اللہ نے حکم دیا اللہفق الحمد اللہ علیہ ونہر علطنٰ کہ دن اور رات اللہ کی راہ میں جو لوگ خرچ کرتے ہیں دکھا کے بھی اور چھپا کے بھی تو ہمیں حکم ہے کہ چھپ کے بھی صدقات و خیرات کریں اور لوگوں کو دکھا کے بھی کریں تاکہ لوگوں کو ترغیب ہو چھپ کے بھی کرنا پڑے گا اور لوگوں کو دکھا کے بھی کرنا پڑے گا تاکہ ترغیب ہو لوگوں کو فرمائے جو لوگ یہ کام کرتے ہیں تو ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمزدہ ہوں گے صدقہ کے بالکل برعکس ہے سود تو انہی آیتوں میں سود کی حرمت بھی نازل ہوئی سود کہتے ہیں پیسہ دے کے مزید پیسہ لینا اپنا اصل رقم بھی اور اس پہ اضافہ اور صدقہ کہتے ہیں اپنے پیسے کو گویا ہلاک کر دینا تو سود جو ہے یہ صدقہ اور زکوۃ کی بالکل اپوزٹ ہے تو اس کا ذکر اللہ نے کیا اللہ یا قلون ربا جو لوگ سود کھاتے ہیں لا اللہ کما یقوم اللہ من المس قیامت کے دن جب وہ حشر ہوگا ان کا تو ایسے جیسے کسی پر جن سوار ہوتا ہے اور ایسا بدحال ہوتا ہے تو ایسا عذاب ہوگا ان کے اوپر اور اللہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سودی لین دین چھوڑ دو اگر تم سودی لین دین سے توبہ نہیں کرتے تو اللہ اس کے رسول کا تمہارے خلاف اعلان جنگ ہے اسی صورت میں سورہ بقرہ کی آخری آیت ہے آخری آخری رکو سے ایک رکو پہلے تیسرے پارے میں ایک طویل ترین آیت بھی ہے جو قرآن کی سب سے لمبی صورت لمبی آیت ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے معاملات کو لکھنے کا حکم دیا یادینام ادا تداین تم بدین فختبوت جب بھی کسی سے کوئی ایگریمنٹ ہو مالی لین دین ہو تو زبانی کلامی پر اکتفا مت کرو بلکہ تمام ایگریمنٹ کو ریٹرن فارم میں لایا کرو اور اس پر گواہ بھی بنا دیا کرو دو مردوں کو یا ایک مرد اور دو عورتوں کو گواہ بنا دیا کرو اس کا بھی حکم ہے اور پھر سورہ بقرہ کا جو اختتام ہوا ہے وہ اس پر ہوا کہ پہلے بنی اسرائیل کا تذکرہ تھا اس صورت میں کہ جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو لوگ ایمان لاتے ہیں ان کو دعا سکھا رہے ہیں کہ تم یوں نہ کہا کرو کہ ہم سن تو رہے ہیں مگر نافرمانی کریں گے ہم مانیں گے نہیں نا بلکہ کیا کہا کرو کہ اے اللہ ہم نے سن لیا اور ہم اس پر عمل بھی کریں گے اور پھر اللہ سے یہ دعا بھی مانگا کرو کہ ربنا ولا اللہ ما لا حملہ مالا طاقت علنا بھی واف ونہ وقف اے اللہ ہمیں معاف کر دے ہماری مغفرت کر ہم پر رحم فرما انت مولانا فانصرنا القع القوم الكافرین کہ ہم پر ہماری مدد کر کافروں کے خلاف تو یہ سورہ بقرہ ختم ہوئی ہے اس کے بعد اسی سورت میں اسی پارے میں تیسرے پارے میں سورہ آل عمران شروع ہو رہی ہے عیسائیوں کے کچھ ایک وفد آیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مذاکرات کے لیے مناظرے کے لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بتایا کہ عیسی علیہ السلام اللہ کے بیٹے نہیں ہیں تو انہوں نے کہا کہ بھائی قرآن میں تو طورات انجیل میں تو ہے کہ بیٹے ہیں بیٹے کا لفظ استعمال ہوا تو بتایا گیا کہ جو ہے تو اور انجیل اور قرآن یعنی اللہ کے کلام میں کچھ آیتیں متشابہ ہوتی ہیں اور کچھ محکمات ہوتی ہیں وہ آیتیں جو زو معنی ہوتی ہیں ان کو محکمات پہ پیش کیا جائے گا یعنی قرآن کی ایک آیت کو دوسری آیت سے اس کی تفسیر کی جائے گی یا تورات کی ایک آیت کو دوسری آیت پہ رکھا جائے گا تورات اور انجیل اور قرآن میں ہے کہ اللہ جیسا کوئی بھی نہیں ہے نہ اس نے کسی کو جنا نہ وہ کسی سے جنا گیا تو اللہ کا بیٹا نہیں ہو سکتا تو یہ مجازن بیٹے کا اطلاق اگر ہے تو مجازن اطلاق کیا گیا ہے حقیقی معنی میں نہیں ہے تو بتایا گیا کہ نزل علی کلگتاب اب مصدق علامہ بینی ونزل طورات وال اللہ ہے جس نے تورات اور انجیل کو بھی نازل کیا اللہ ہے جو تمہیں ماں کے رحم میں بناتا ہے عیسیٰ ابن مریم تمہیں پیدا نہیں کرتے لہذا وہ عبادت کے لائق نہیں ہے اور اللہ نے یہ بھی حکم دیا کہ بہت سے لوگ جو ہے نا متشابہات جو قرآن میں جیسے آتا ہے کہ الرحمن علی العرش طوا اللہ تعالیٰ عرش پر ہے رحمان کی پنڈلی ہے رحمان کے ہاتھ ہیں اللہ رات کے آخری حصے میں حدیث میں آتے آسمان دنیا پہ آ جاتے ہیں تو اس قسم کی چیزیں متشابہات ہیں جن کے ظاہری معنی تو ہمیں معلوم ہے اس کی پوری حقیقت اور اس کی پوری کیفیت پر ہم مطلع نہیں ہو سکتے تو اس لیے اللہ نے بتایا کہ جو فتنہ پرس لوگ ہوتے ہیں وہ ان آیتوں کے پیچھے پڑھتے ہیں اور احکام کی آیتوں کو اگنور کر دیتے ہیں اور جو راسخین فلم ہے وہ کہتے ہیں بھائی اللہ عالم بھی مراد دی ہی جو اللہ نے اس سے مراد لی ہم اس پر ایمان لاتے ہیں ہم ان آیتوں کو جو بالکل واضح ہیں جس میں اللہ کی قدرت اللہ کی طاقت بیان کی گئی ہے اور نماز زکات اور ہمیں مختلف احکام دیے گئے ہیں ان کے ان کے در پہ رہتے ہیں یہ راسخین فی العلم ہے تو اللہ فرماتے ہیں کہ راسخین فی العلم کے راستے پر چلو اور اللہ سے دعا بھی مانگا کرو لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمہ انك انت الوهاب کہ اللہ ہمارے دلوں کو ایک دفعہ جب ہم ایمان لا چکے ہیں تو ہمارے دلوں کو پھر اپنے راستے سے دور مت کرنا شیطان ایسا نہ ہو کہ ہمیں وسوسے ڈال کر دین ورحق سے دور کر دے اسی پارے میں اللہ تعالیٰ نے ایک اعلان بھی کیا ہے کہ ان دین اللہ الاسلام یہ بہت اہم حکم ہے کہ دین اللہ کے ہاں صرف اسلامی ہے تو صاف بتا دیا کہ اسلام کے علاوہ کوئی بھی دنیا کے کسی بھی مذہب کو فالو کرے گا تو قیامت کے دن وہ قطن قبول نہیں کیا جائے گا اور اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ بھی حکم دیا کہ اللہ وہ لوگ جو اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں پیغمبروں کو ناحق قتل کرتے ہیں وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ مِنَ النَّاسِ اسی طرح دنیا میں کوئی بھی حق کی دعوت دے رہا ہے تو اس کو بھی جو بھی قتل کرے گا بِعَذَابٍ عَلِيمٍ تو ان کو دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجئے تو دنیا میں کوئی بھی کسی بھی حق پرست کو قتل کرے گا چاہے کو... کسی بھی پلیٹ فارم سے حق کو بیان کر رہا ہے اور دوسرا اٹھ, کو... اٹھ کے اس کو اگر مار دیتا ہے تو اس کی بہت سخت وعید ہے کہ اللہ آخرت میں اس کے لیے دردناک عذاب ہے جو بھی کسی حق کو قتل کرے گا آج لوگ پیسے کے لیے جو ہے نا وہ صحافیوں کا قتل کر دیتے ہیں جنہوں نے حق بات کو شائع کیا یا علماء کا قتل کر دیتے ہیں تو سارے اس وعید میں داخل ہیں اسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی حکم دیا من دون مومن ایمان والوں مومنین کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا رازدار مت بناؤ کیونکہ ان میں بہت سے کافر ایسے ہیں جو تمہارے دشمن ہیں اور وہ تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں اسی پارے میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ مختلف دور میں مختلف وقتوں میں اللہ تعالیٰ کی عادت رہی ہے کہ مختلف لوگوں کو اپنے دین کی دعوت کے لیے اور کے لیے منتخب کرتے ہیں اپنا خاص مقرب بناتے ہیں انہی میں اللہ نے بتایا ان اللہ آدم اللہ نے سب سے پہلے آدم کو چنا و روح و عالیہ ابراہیم و علیٰ عمران علیہ عالمین نو علیہ السلام کو علیہ ابراہیم کو عالیہ عمران کو تمام جہان والوں پر اللہ نے فضیلت دی ہے یہ سب ایک دوسرے کی اولادوں میں تھے اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کا بھی واقعہ بیان کیا وہ حضرت عمران کی بیوی نے جب ان کی زوجہ نے منت مانی تھی کہ میرا جو بیٹا پیدا ہوگا تو میں اسے مسجد اقسا کی خدمت کے لیے وقف کروں گی مگر بیٹے کے بجائے بیٹی پیدا ہوئی تو ان کا نام مریم رکھا گیا اور اللہ نے پھر بتایا کہ حضرت مریم علیہ السلام پر اللہ کا کیسا فضل ہوا وہ کیسی عبادت گزار تھیں اور پھر حضرت مریم کو فرشتوں نے بشارت دی کہ آپ کی شادی کے بغیر زوج کے بغیر اللہ آپ کو بیٹا دے گا اور پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پیدا کیا اور حضرت مریم جب پریشان ہوئی کہ میرے تو بغیر شوہر کے بیٹا پیدا ہو گیا لوگ مجھے تانے دیں گے تو اللہ نے بتا دیا کہ ہم آپ کی برات کا اعلان کریں گے اور یہ بیٹا ایسا مبارک بیٹا ہے یہ ولد الزنا نہیں ہے ایسا بیٹا ہے وہ یوکلی مناسف المہدی و کہ یہ ماں کی گود میں خود گواہی دے گا لوگوں سے ہم کلام ہو کے کہے گا کہ مجھے اللہ نے اپنی قدرت سے پیدا کیا ہے میں ولد الزنا نہیں ہوں اور یہ بڑھاپے میں بھی لوگوں سے کلام کرے گا بڑھاپے پاپا تو کہ حضرت عیسیٰ پر آیا نہیں اس سے پہلے آسمانوں پہ چلے گئے تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ حضرت عیسیٰ قرب قیامت میں نازل ہو کے ادھیڑ عمر کو پہنچنے کے بعد بھی لوگوں سے ہم کلام ہوں گے اور تاکہ اور پھر اس طرح سے قرآن کی آیت پوری ہوگی اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسی صورت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو بنی اسرائیل نے یہودیوں نے ظلم کیا اس کو بھی بیان کیا ہے کہ اللہ نے حضرت عیسیٰ کی نبوت کے اور برحق ہونے کے دلائل کے انبار لگا دیے مگر یہ حسد میں جلتے رہے جلتے رہے بالآخر حضرت عیسیٰ کو قتل کرنے کی کوشش کی لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو آسمانوں کی طرف اٹھا لیا پھر عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ کی شان میں غلو شروع کر دیا اور کہا کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں کیونکہ بغیر باپ کے تو کوئی انسان پیدا نہیں ہو سکتا یہ تو بیٹے ہیں تو اللہ نے بڑی بہترین مثال دی اِنَّ مَثَلَ عِيْسَ عِنْدَ اللَّهِ آدَم کہ عیسیٰ کی مثال اللہ کے آدم کی طرح ہے آدم کا تو نہ باپ تھا نہ ماں تھا تو جو اللہ بغیر باپ اور ماں کے آدم کو پیدا کر سکتا ہے وہ بغیر باپ کے حضرت عیسیٰ کو پیدا نہیں کر سکتا تو یہ کیسی بات ہے کہ جو بغیر باپ کے پیدا ہو گئے ماں اللہ اس کا باپ اللہ ہے یہ تو بہت بڑا اللہ تعالیٰ پر بہتان ہے اور پھر بتایا گیا کہ اے نبی اگر یہ اب بھی نہ مانے تو ان کو مباہلے کا چیلنج دیں کہ آؤ اپنے خاندان کو لے کے میں بھی اپنے خاندان کو لے کر آتا ہوں جو برحق ہوگا اللہ تعالیٰ اس کو باقی رکھے گا دوسرے کو ہلاک کر دے گا مگر عیسائی اس وقت ڈر گئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مباہلے کے لیے تیار نہ ہوئے پھر اس میں عیسائیوں کو ایک نرم انداز سے دعوت دی گئی ہے کہ اے اہل کتاب آؤ ایسی بات کی طرف جو ہمارے و تمہارے درمیان متفق ہے اللہ نابود اللہ ولا نشرک کا بھی شیعہ کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کریں گے اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کریں گے یہی انجیل کی اصل دعوت ہے توحید حضرت عیسیٰ نے کبھی نہیں کہا کہ میں اللہ کا بیٹا ہوں یہ تم نے حضرت عیسیٰ کی طرف منسوب کر دیا ہے یہی انجیل کی بھی دعوت ہے یہی قرآن کی بھی دعوت ہے آؤ اس دعوت پر ہم اور تم دونوں ایمان لاتے ہیں اور ضد انا کو ترک کر دو اسی بارے میں اللہ نے یہ بھی بتایا کہ مشرقین یہ کہتے تھے کہ اللہ ہم سے خود ہم کلام کیوں نہیں ہوتا اور یہ بھی کہ اس یہ بھی بتایا گیا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ میری عبادت کرو کیونکہ ما کان علی بشری نہیں ہوتی اور اللہ الکتاب الحکمہ کسی بشر کی یہ مجال نہیں ہے کہ اللہ اس کو نبوت عطا کرے اور وہ لوگوں کو اللہ کی طرف لانے کے بجائے اپنی طرف لانا شروع کر دے یہ پیغمبروں کی شان نہیں ہے پیغمبر اس کے لیے دنیا میں نہیں آتے اور اسی پارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتایا کہ وہ اب تغی غیرامی دین فلاں یقب الامن پہلے پچھلی آیت میں بتایا تھا ان الدِّينَ عِنْدَ اللہ الْإِسْلَامِ کہ دین اللہ کے ہاں صرف اور صرف اسلام ہے اس آیت میں اور واضح کر دیا کہ جو اسلام کے علاوہ کسی اور کو دین کو مذہب بنائے گا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ تو اس کا یہ مذہب کبھی بھی قبول کبھی بھی قبول نہیں ہوگا وہ ہو فل آخر مین اور وہ آخرت میں خسارے والوں میں سے ہوگا لہذا جو لوگ بھی حق کو چھپاتے ہیں تورات اور انجیل میں بھی اسلام کی حقانیت تھی تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے اللہ لدین تاب من بعد کا اسلحہ ہاں توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے آج بھی وقت ہے توبہ کر لو اور آخری میں آیت میں پھر دوبارہ اسی مضمون کا تکرار کیا ان اللدین کفر و امات و کفار کہ جو لوگ ابھی بھی اسلام کو نہیں مانتے اور وہ ان کی موت اس حال میں ہو جائے کہ وہ کفر پہ ہی مر جائیں تو فلن من من الارض ذهبا تو اگر وہ عذاب سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے زمین کے برابر بھی سونا اگر دیں گے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ سونا قبول نہیں کیا جائے گا اور ایسے کافر کو اللہ کے عذاب سے کوئی نہیں بچا سکتا الائے الحمد عذاب العلیم ان کے لیے دردناک عذاب ہے وما لہم من ناصرین اور کوئی بھی ان کا مددگار نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس بارے میں جتنے بھی احکامات آئے اللہ ہمیں دل و جان سے سمجھنے اور قبول کرنے اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے و ما علینا البلاَ